السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حمد و مصلین اما بعد۔ محترم ناظرین، مسلمانوں کی دعا مرنے والوں کے حق میں قبول ہوتی ہے، اور اگر ہم مرنے والوں کے حق میں دعا کریں گے، ہماری جب موت ہوگی تو ایسے ایمان والے ہوں گے جو ہمارے حق میں بھی دعا کریں گے انشاءاللہ، اور ایک مومن کا دوسرے مومن پر حق ہے، اس سے دعا کرنے والے کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور جس کے لیے دعا کی جاتی ہے اسے بھی فائدہ پہنچتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ حشر آیت نمبر 10 کے اندر ایک مومن کا ربط دوسرے مومن کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، ایک مومن کا تعلق دوسرے مومن کے ساتھ کیسے ہونا چاہیے، زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرما رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَالَّذِينَ جَاءُوا مِن بَعْدِهِمْ، وہ لوگ جو ان کے بعد آئے، یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ ہمیں بھی بخش دے اور ہمارے ان ایمان والے بھائیوں کو بھی بخش دے جو ایمان کی حالت میں دنیا کو چھوڑ کر کے گئے ہیں۔ ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، پروردگارہ ایمان والوں کے لیے ہمارے دل میں بغض نہ رکھنا، کینہ نہ رکھنا۔ ربنا انک رؤوف الرحیم، پروردگارہ تو رؤوف ہے، پروردگارہ تو مہربانی کرنے والا ہے، تو شفقت کرنے والا ہے، تو شفیق ہے، تو مہربان ہے۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندہ مومن کا تعلق مردہ مومن سے جوڑا ہے کہ دعا آدمی مومن کے حق میں کرے، چاہے وہ زندہ ہو چاہے وہ مردہ ہو۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک صحابی کو بہت ہی بہترین دعا دی۔ حدیث وعن ام سلمۃ رضی اللہ تعالی عنہا قالت دخل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ابی سلمہ وقد شق بصره فاغمضه ثم قال ان الروح اذا قبض تبعه البصر فزج الناس من اهلی فقال لا تدعوا علی انفسکم الا بخیر فان الملائکه یؤمنون علی ما تقولون ثم قال اللهم اغفر لابی سلمہ وارفع درجته فی المهدیین واخلف فی عقبه فی الغابرین واغفر لنا وله یا رب العالمین وافسح له فی قبره ونور له فی، رواه مسلم فی کتاب الجنائز۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث ہے تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ فرماتی ہیں کہ میرے شوہر ابو سلمہ کا دنیا سے چل چلاؤ کا وقت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر آتے ہیں اور ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو چکی ہوتی ہے، آنکھیں کھلی ہوئی ہوتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں کو بند کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد فرماتے ہیں ان الروح اذا قبض تبعه البصر، کہ روح جب نکالی جاتی ہے تو نگاہیں پیچھا کرتی ہیں۔ یہ جملہ سننے کے بعد حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر والے رونے لگے، واویلا مچانے لگے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں، لا تدعوا علی انفسکم الا بخیر، بھلائی کے علاوہ اور کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے، بھلائی کے علاوہ اور کوئی جملہ زبان سے نکلنا نہیں چاہیے۔ کیوں؟ جہاں پر آدمی مر جاتا ہے، جہاں پر جنازہ رکھا ہوتا ہے، فرشتے وہاں پر آتے ہیں، اور وہاں پر جتنے زندہ افراد جمع ہوتے ہیں وہ جو کچھ بھی بولتے ہیں فرشتے اس پر عمل کرتے ہیں۔ فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ يُؤْمِنُونَ عَلَى مَا تَقُولُونَ، یہاں پر جو بھی کہیں گے فرشتے اس پر آمین کہیں گے، یعنی اگر دعا کریں گے تو فرشتے کہیں گے اللہ تو قبول کر لیں، اور اگر غلط الفاظ نکالیں گے، غلط جملے نکالیں گے، اس تعلق سے بھی فرشتے کہیں گے اس غلط جملے کو بھی تو قبول کر لیں۔ اسی لیے آدمی جب مر جائے تو گھر میں واویلا نہیں ہونا چاہیے، شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے، ماتم کا ماحول نہیں ہونا چاہیے، مرنے والے کے حق میں دعائیں کرنی چاہیے۔ کیوں؟ فرشتے وہاں پر موجود ہوتے ہیں، آپ جو کہیں گے، آپ جو بھی بولتے ہیں مرنے والے کے حق میں، فرشتے اس پر آمین کہتے ہیں۔ جی، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانچ دعائیں، بہت ہی عظیم دعائیں جو حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیتے ہیں۔ یہ دعائیں کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیا ہے، ہم میں سے ہر شخص کو یہ طریقہ یاد ہونا چاہیے۔ اور ایک مرنے والے کا حقیقی حق اسی وقت ادا ہوگا جب ہم شریعت کے مطابق انہیں ہم جدا کریں، شریعت کے مطابق ہم ان کا استقبال کریں، یعنی ان کے حق میں دعائیں کریں۔ قرآن و حدیث نہ جاننے کی وجہ سے آدمی جب مر جاتا ہے تو بدعت و خرافات کا انبار لگ جاتا ہے،
شرک و بدعات کا انبار لگ جاتا ہے اور ایسا ایسا عمل کیا جاتا ہے جو عمل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں. دعا کر رہے ہیں اللہم اغفر لے ابی سلمہ, پروردگارہ ابو سلمہ کو معاف فرما. ورفع درجته فی المہدیین, پروردگارہ ابو سلمہ کا درجہ ہدایت پانے والوں میں اونچا کر دے. وخلوف فی عقبہ فی الغابرین, پروردگارہ ابو سلمہ کے گھر میں بہترین جانشین عطا فرما دے. وغفر لنا ولہ یا رب العالمین, پروردگارہ ہم سب کو بھی معاف کر دے اور ابو سلمہ کو بھی معاف فرما دے. وافسح لہ فی قبری, چوتھی دعا کہ پروردگارہ ابو سلمہ کی قبر کو کشادہ کر دے. ونور لہ فی, اور ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر میں روشنی پیدا فرما دے. محترم ناظرین, دیکھا آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی جامع دعا, جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دے رہے ہیں. ہمیں یہ دعا یاد رہنی چاہیے, یہ طریقہ ہمیں یاد رہنا چاہیے اور معلوم ہونا چاہیے کہ مرنے والے کے پاس فرشتے موجود ہوتے ہیں. آدمی جو کچھ بھی کہتا ہے فرشتے اس پر آمین کہتے ہیں. لہذا آدمی کے جب وفات ہو جائے تو مرنے والے کے لیے بہتر سے بہتر جتنی بھی ہم دعائیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو, ان ثابت شدہ دعاؤں کا استعمال کرنا چاہیے تاکہ مرنے والے کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.